نماز جنازہ میں نگرانِ کابینہ نے گزشتہ دنوں حافظ عماد پنجاب پاکستان میں شرکت کی، دعا و فاتحہ خوانی کا بھی سلسلہ ہوا۔ مبلغ دعوت اسلامی زکاء اللہ عطاری کی والدہ کا انتقال ہوا تھا۔ جائے گا جب جہاں سے کچھ بھی نہ پاس ہوگا، جائے گا جب جہاں سے کچھ بھی نہ پاس ہوگا، دو گز کفن کا کپڑا تیرا لباس ہوگا، دو گز کفن کا کپڑا تیرا